اصل بات کو سمجھے وہ شرف انسانی اور لقد کانا لقد کرمنا بنی آدم پھر اس سے آگے کمال کیا ہے جب صورت اللہ پہ صورت آدم زیادہ اس سے جمال کیا ہے خلق آدم علی صورت ہی میں نے آدم کو اپنی صورت پہ پیدا کیا اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں خلق اللہ آدم علی صورت ہی اپنی صورت پر پیش کرنا یہ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں نماز درود کے بغیر مکمل نہیں ہوتی تو آج کا دن چول کربلا نوازہ رسول جگر گوشہ بطول حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کی یاد میں پوری دنیا میں مسلمان دس محرم الحرام کا دن نہای عقیدت و احترام سے گزشتہ چودہ سو سال سے اسی طرح مناتے چلے آ رہے ہیں اور قیامت تک مناتے رہیں گے واقعہ کربلا تاریخ اسلام کا ایک بڑا الم واقعہ ہے جو حق و باطل کا ٹکراؤ ہے تو یہ پیغام ہے سیدنا امام حسین علیہ السلام کی طرف سے کہ حق کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ بات تو اتنی سی تھی کہ یزید اگر یہ کہہ دیتا کہ حضور بادشاہت آپ کی ہے بادشاہت آپ بادشاہ ہیں میں نوکر ہوں نوکر کی تو نخرا کی نوکر کی تو نخرا کی آپ بادشاہ ہیں میں نوکر ہوں آپ حکومت سنبھال لیں میں نے یہ کیا کرنی ہے آپ کے پیروں کی جوتیوں سے قربان مگر نہیں میں, میں, میں نے مت مار دی بات تو اتنی سی تھی تو کیا انہوں نے حکومت لے لے لی تھی یعنی حکومت جو ہے وہ آپ کریں یا میری ڈائریکشن دے مجھے میری رہنمائی فرمائیں اللہ اللہ خیر آپ جنت کے سردار ہیں آپ دین آپ کے گھر کا شریعت آپ کے گھر کی طریقت آپ کے گھر کی حقیقت آپ کے گھر کی معرفت آپ کے گھر کی حکومت بھی آپ کے گھر کی لیکن وہ شیطانوں کا ٹولہ اس نے کہا نہیں جی نہیں آپ حکومت لیں تو باقی سارا تاریخ کی کتابوں میں آپ سنتے رہتے ہیں پڑھتے رہتے ہیں انٹرنیٹ بھرے پڑے ہیں آج کل ہر بندے کے ہاتھ میں پوری تاریخ ہے اسلام ہے صرف چند نکات آپ کو بتانے ہیں کہ اپنی زندگیوں میں عشق و محبت وہ دیکھیں بات وہی ہے کہ نمازیں رنگ نہیں لا سکتی اگر نمازوں کا ہی مسئلہ ہے تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ یزید اور اس کی ساری فوج جنت میں جائے گی نمازیں پڑھ رہے تھے امام حسین والے بھی ادھر نمازیں پڑھ رہے تھے ان نمازوں نے تباہ کر کے رکھ دیا ان کو کس نے وجہ کیا تھی نمازیں تو تھیں شمر حافظ قرآن تھا کیا تھا حافظ قرآن تھا عالم دین سارے جزیر کے ساتھ کھڑے تھے حافظ قاری مفتی بڑے بڑے حضرت سلطان العارفین سلطان پاہو فرماتے ہیں جے کر علم تو سر میں سے کیوں دے ہو اٹھارہ ہزار جو عالم سے اگے حسین سے مرتے ہو لیکن نہیں وہ ادھر پیسہ تھا پیسے کو سلام ہے ادھر فقیری تھی ادھر اقتدار تھا تو چودہ سو سال پہلے یہ واقعہ ہو گیا یزیدیت حسینیت یہ دو طاقت ہیں تو ہم نے دیکھنا ہے آج کے دور کے یزید کو پہچاننا ہے اپنے اندر ہر وقت آپ دیکھیں کہ یزیدیت اور حسینیت کی جنگ جاری ہے آپ کے اندر ہی ہر وقت کربلا برپا ہے کربلا ایک نہیں ہے کہ وہ وہاں ہوئی تھی عراق کے اندر جو میدان کربلا ہے نہیں قتل حسین اصل میں مر کے یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اس کربلا کے بعد نہیں ہر ہر کربلا کے بعد ہم کو باطل کا اندر آپ کے ہر وقت کھچڑی پکتی رہتی ہے آج کا دن یہ جائزہ لینے کا دن ہوتا ہے کہ ہم نے بارہ مہینے امام حسین کے ساتھ کیا وفا کی ہے یہ داسم و حرم والا دن رشک چڑھ جانا یہ بھی ٹھیک ہے لیکن کافی نہیں ہے وفا کرنی ہے تو پورا سال کرو چودہ سو پینتالیس ہجری میں ہم یہاں موجود تھے نا دس محرم چودہ سو پینتالیس ہجری آج کیا ہے دس محرم چودہ سو چھیالیس کتنا ٹائم گزرا بارہ مہینے ایک سال ایک سال اپنا جائزہ لیں کہ میں حسینیت کے ساتھ کھڑا رہا ہوں کہ یزیدیت کے ساتھ نفس اور شیطان نفسانی اور شیطانی قوت یہ کیا ہے یہ یزیدیت یہ خیالات کی جنگ ہے اندر ہمارے چوبیس گھنٹے اس کا جائزہ لینا ہے کہ آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں رحمان کے ساتھ ہیں کہ شیطان کے ساتھ ہیں وَمِن شَرِّ واس الْخَنَّاسِ کبھی شیطانی خیال کبھی رحمانی خیال کبھی نفسانی خیال کبھی دل کیا نماز پڑھ لی دل کیا نہ پڑھی دل کیا ایک پڑھ لی دل کیا چار پڑھ لے اور ادھر کہتے ہیں جی امام حسین نے نماز نہیں چھوڑی تھی کربلا اذانیں ہوتی ہیں مسجدیں خالی تو دیکھتے ہیں پریکٹیکل کہ بارہ مہینے جو ہے مسجدیں ویران پڑی رہتی ہیں اور دس محرم کو عشق جو ہے جاگ اٹھتا ہے کہ جی انہوں نے نماز نہیں چھوڑی تھی بھی آپ بھی چل کے دکھاؤ ان کے نقشے قدم پہ اذانیں دے دے کہ مولوی تھا کٹے بےچارے ایک صدر پوری نہیں ہوتی مسجدوں میں آج ہم بن گئے ہیں شتر بے مہار من مرضیوں کے مالک یہ پتہ نہیں عجیب و غریب دور آ گیا اللہ رسول کی بات کوئی نہیں سننا چاہتا حق کی بات کوئی نہیں سننا چاہتا نماز کوئی پڑھنا نہیں چاہتا ہر بندہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ بس میں میں اپنی انا کا مالک ہوں اپنی مرضی میری مرضی میرا جسم میری مرضی کیا کہتا ہے میرا جسم Oh, میری مرضی نہیں تمہارا جسم نہیں ہے نہ تمہارا ہے نہ تمہارے باپ کا ہے اس کا مالک اللہ رب جلال ہے اس نے حساب لینا ہے پورا پورا اس جسم کا آنکھوں کا کانوں کا دماغ کا سوچوں کا زبان کا کسی کو کہتے ہیں نا روز حساب یوم قیامت جو ہے اس میں کیا ہوگا حساب کتاب ہونا ہے کس چیز کا ہونا ہے اسی کا ہونا ہے یہ جو ملک وجود ہے اس کے اندر آپ کو حکمران بنایا تھا یزید بن کے حکمرانی کی کہ حسین بن کر یہ ہے چیک اینڈ بیلنس اس کا لینا ہے اللہ نے روز حساب کیا حساب کتاب ہونا ہے آپ کا تجزیہ ہونا ہے وہ جنت یا جہنم یا چھترول جو بھی ہے وہ سارے قرآن بڑا پڑا ہے تو وہ نمازیں پڑھ رہے تھے قرآن پڑھ رہے تھے تلاوتیں کر رہے تھے اور درود پڑھ رہے تھے نمازوں کے اندر جس کے اس کے اوپر درود پڑھ رہے تھے جس کو قتل کرنے کے ارادے سے کھڑے تھے نمازیں پڑھ رہے تھے درود کس میں بیچ رہے تھے وہ جو سامنے کھڑے ہیں اور جن کے قتل کے ارادے سے ناپاک ارادوں سے کھڑے ہیں تو ثابت کیا ہوا تیری نماز بے سرور تیرا امام بے حضور ایسی نماز سے گزر ایسے امام سے گزر محبت اگر شامل نہیں ہے ادب اگر شامل نہیں ہے تو نمازیں جو ہیں وہ عذاب بن جائیں گی بنی کیا نہیں بنی وہ نام و نشان ہے زید کا حضرت خالہ مہین الدین چشتی اجمیری شہن شاہ غریب نواز ہمارے سلسلہ چشتیہ کے سرتاج کیا فرماتے ہیں شاہ است حسین حسین شاہ بھی ہیں بادشاہ است حسین حسین بادشاہ بھی ہیں دین است حسین حسین دین بھی ہیں دین پناہ است حسین دین کی پناہ بھی امام حسین ہے دین کو پناہ دینے والے بھی ہیں سر داد سر دے دیا اللہ کے راستے میں نہ داد دست نہ دیا بیت کے لیے ہاتھ در دست یزید یزیر کے ہاتھ میں بیت کے لیے ہاتھ نہیں دیا اپنا سر اللہ کے راستے میں قربان کر دیا حق کے بنا لا للاسط حسین حقیقت یہ ہے کہ لا کی بنیاد ہی امام حسین ہے قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد تو آج کا جو دن ہے یہ اسی بات کا ہمیں درس دیتا ہے کہتے ہیں امام حسین کربلا میں قرآن پاک کی تلاوت تو قرآن پاک کو پڑھنا شروع کریں ان کے سنت پہ عمل کریں ان کے نقش قدم پہ چلیں قرآن کا ترجمہ پڑھیں تفسیر پڑھیں تشریحات پڑھیں اور اپنے اولادوں کو بھی اسی راستے پر چلائیں سرات مستقیم پر سچائی باطل کے سامنے ڈٹ جانا تو نفس جو ہے وہ ہمیں ہمیشہ برائی کا جو ہے وہ ترغیب دیتا ہے نفس ہمارا سب سے بڑا دشمن ہمارا اس کا کیا کام ہے یہ انسان کو راستے سے دور کرتا ہے منظر سے ہٹاتا ہے سرات مستقیم کی طرف نہیں جانے دیتا اولیاء اکرام ایک بزرگان دین کیا کرتے ہیں ہاں ایک اہم نقطہ